बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मस्जिद नबियों की वसाअत। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत करके मदीना मुनव्वरा गए तो इबादत के लिए आपने एक मस्जिद बनाई जिसका नाम मस्जिद नबी पड़ा। मदीना में मुसलमान की तादाद जब रोज़ बरोज़ बढ़ने लगी तो मस्जिद नबी भी तंग पड़ गई। मुसलमान को नमाज पढ़ने में परेशानियों का सामना करना पड़ा। इत्तफाक की बात है कि मुसलमान से मिला हुआ ज़मीन एक टुकड़ा बिक रहा था। प्यारे नबी ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हा से उस ज़मीन का जिक्र किया और फरमाया कि कोई अल्लाह का बंदा जो उसको ज़मीन को खरीद कर मस्जिद के वाकिफ़ कर दे और अल्लाह के यहाँ अपना दर्ज बुलंद करे। खुशकिस्मती से उस वक्त भी हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हा वहाँ मौजूद थे और तो उसी कीमती मौके की तलाश में लगे ही रहे थे। ज़मीन के मालिक से बातचीत करके उस ज़मीन को मस्जिद के लिए 20 या 25 हज़ार में खरीदी। उस तरह मस्जिद बनवाई, काफ़ी बड़ी हो गई। ये था कि दूसरा नजराना जो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हा ने मदीना पहुँची दीन की हाजिर पेश की। गरू बद्र में शिरकत। मशरिक मक्का की शरारतों और जुल्म वसअत से तंग आकर मुसलमान और खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को छोड़कर मदीना हिजरत फरमाए। जालिमों को पता भी न चला। उनका गुस्सा और भी ज़्यादा बढ़ उठा था। 2 साल के अंदर में उनके एक बड़ा लश्कर तैयार किया और मदीना पर चढ़ाई कर दी। मुसलमान भी जो अब दीन के लिए तैयार हो गए थे, हालांकि उनकी तादाद मशरिक से तिहाई थी। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हा ने गज़्व में शरीक होने के लिए तैयार थे, मगर मुश्किल ये पेश आई कि उनकी अहलिया हज़रत रुक़ैया बहुत सख्त बीमार थी। उनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था। प्यारे नबी ने जंग में जाने से हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हा को रोक दिया और तसल्ली देते हुए फरमाया, मैं तुमको मदीना में रुक़ैया की ताबेदारी के लिए छोड़ रहा हूँ, क्योंकि कोई और नहीं है। मगर घबराओ नहीं, तुम्हारा शुमार अल्लाह के लिए गज़्व में शरीक होने वालों में होगा। तुमको जंग में शरीक होने का सवाब है और माल की गनीमत का हिस्सा दोनों मिलेगा। अल्लाह के रसूल की ज़बान मुबारक से ये कलमा सुनकर हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हा को तसल्ली हो गई और वो हज़रत रुक़ैया की ताबेदारी देखभाल में लग गए। ज़ुल नूरीन का अल-क़ल्ब। हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु अन्हा के इंतकाल के बाद हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हा ने बहुत गम बीमार हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु अन्हा की मौत का पैगाम साबित हुआ। जितनी ताबेदारी हुई थी उतना ही बीमारी बढ़ती जा रही थी, यहाँ तक कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैर मौजूदगी में हज़रत रुक़ैया उस दुनिया से चल बसी। इन्नल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हा
عنہا اور حضرت آسمہ بن زئیر حضرت رقیہ کو کفنانے اور دفنانے میں لگے ہوئے تھے۔ نائر تکبیر کی آواز سنائی دی۔ پتہ چلا کہ بدر کی لڑائی میں فتح حاصل کر کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان کے لشکر کے ساتھ واپس تشریف لا رہے ہیں۔ مدینہ میں داخل ہوتے ہی حضور حضرت رقیہ کی وفات کی خبر ملی۔ آپ کو بہت دکھ ہوا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو آپ نے بہت تسلی دی۔ جیسا کہ پیارے نبی نے فرما چکے تھے کہ آپ نے حضرت عثمان کو بدر کا مجاہد اللہ کی راہ میں لڑنے والا سیاح تھا قرار دیا اور مال غنیمت میں سے سب کے برابر حصے عنایت فرمائے اور یہ خوشخبری بھی دی اور اجر اور ثواب میں کسی سے کم نہیں رہیں گے۔ حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ کے انتقال کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے بہت غم میں رہنے لگے۔ ایک دن حضرت عمر نے ہمدردی کے طور پر ان سے جو کچھ ہونا تھا وہ ہو چکا، اب اتنا رنج غم منانے کا کیا فائدہ؟ یہ سن کر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، میں اپنی بدقسمتی پر جتنا بھی افسوس کروں وہ کم ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میری رشتہ داری کے سوا تمام رشتہ دار ختم ہو جائے گی، افسوس کہ میرا رشتہ دار خاندان اس نبوت سے لوٹ گیا۔ جب یہ بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں تک پہنچی تو آپ نے اپنی دوسری صاحبزادی حضرت کلثوم رضی اللہ عنہا سے ان کا نکاح کرا دیا۔ اس طرح خاندان رسالت حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا تعلق دوبارہ قائم ہو گیا۔ آپ خوش ہو گئے۔ چنانچہ آپ کے ساتھ حضرت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی دو صاحبزادی کی شادی ہوئی۔ اسی لیے اس دن سے آپ کا قلب دو نورین پڑ گیا۔ غزوہ بدر کے علاوہ وہ باقی تمام غزوات میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ حضرت عثمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہوئے، اور یہ غزوات القاع کے موقع پر آپ مدینے میں ان حضرات کے قائم مقام کی صحت سے رہے۔ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کی زیارت کرنے کا ارادہ فرمایا۔ آپ کے ساتھ 1400 مسلمان تھے۔ حدیبیہ کے مقام پر پہنچ کر معلوم ہوا کہ مکہ کے مشرک جنگ کی تیاری کر رہے ہیں۔ حضور لڑنا نہیں چاہتے تھے، اسی لیے سہل کے خیال کہ حضرت عثمان کو اپنا شریف بن کر مکے والے کے پاس بھیجا تاکہ وہ ان کا وہاں آنے کا اصل مقصد سمجھا دیں گے۔ مکے والے لڑنے پر تیار تھے۔ انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو گرفتار کر لیا۔ کئی روز تک جب آپ رضی اللہ عنہ واپس نہ آئے تو سب کو بڑی فکر ہوئی۔ اس درمیان میں یہ خبر اڑ گئی کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شہید کر گئے۔
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ خبر سن کر بہت دکھ ہوا۔ ان کے خون کا بدلہ لینے کے لیے ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر آپ نے مسلمان سے بنتی وعدہ بھی کی اور حضرت عثمان رضی اللہ کی طرف سے خود اپنے دست مبارک پر دوسرا ہاتھ رکھ کر بنتی کی۔ ایک بہت بڑے فخر کی بات تھی جو کسی اور کو نصیب نہ ہوتی۔ یہ شعبۃ رضوان کہلاتی سے ادھر مسلمان بہت زیادہ جوش پیدا ہو گیا تھا، مگر جب بے خبر مکے کے مشرق میں ملے تو وہ ڈر گئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو چھوڑ دیا اور خود آ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صلح کر لی، اسی لیے صلح حدیبیہ کہتے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب لائک ضرور کر دیجیے۔